قرآن کی نصیحت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ کلام بڑے رحمان اور نہایت رحم کرنے والے کی طرف سے نازل کیا گیا ہے. یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی آیتیں صاف صاف بیان کی گئی ہیں. ایسا قرآن ہے جو عربی زبان میں ہے، ایسے لوگوں کے لیے ہے جو سمجھدار ہیں. یہ قرآن خوشخبری دینے والا اور عذاب سے ڈرانے والا ہے. ویڈیو پسند آنے پر میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اور میرے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کریں.